आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल्लल्लाहु अला सय्यदना मुहम्मद व अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सब ठीक होंगे। मैनिफेस्टेशन सीरीज ज्वाइन करने का शुक्रिया। मुझे रोज़मर्रा की बेसिस पर आप लोगों के बहुत सारे मैसेजेस ईमेल्स के ज़रिए मिलते रहते हैं और आप मुझे अपनी दिलचस्पी का इजहार करते रहते हैं इस सीरीज़ को लेकर। जज़ाकल्लाह। दोस्तों बहुत सी ऐसी दुआएं होती हैं लाइफ में जिनको मांगते हुए हम बेख्तियार रो पड़ते हैं, क्योंकि इन दुआओं के साथ हमारी एनर्जी जुड़ी हुई होती है, हमारे इमोशंस जुड़े हुए होते हैं। तो मैनिफेस्टेशन सीरीज का मकसद ही यही है कि हम दुआओं को लेवल अप करेंगे और दुआएं हमारी वही होंगी, लेकिन हम इस सीरीज के जरिए दुआओं को बेहतर अंदाज में मांगने का तरीका सीखेंगे। याद रखिएगा कि मैनिफेस्टेशन सीरीज में जिन दुआओं को हम लिखेंगे यानी डिजाइन करेंगे, उन्हें हम ड्रीम दुआस का नाम देंगे। उनके लिए हमें एक्साइटमेंट फील होनी बहुत जरूरी है। उन दुआओं में आपको इंस्पिरेशन डालनी है और इंस्पिरेशन लेवल और मोटिवेशन लेवल को बहुत ऊपर करना है। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था मैनिफेस्टेशन सीरीज की, जब हम एक्सरसाइज नंबर 1 कर रहे थे। आज क्योंकि हम एक्सरसाइज 2 इंशाल्लाह शुरू करेंगे, जिसमें मैं आपको स्टेप्स बताऊंगी, समझाऊंगी कि स्टेप्स क्या क्या है दुआओं की डिजाइनिंग के साथ। और उसके बाद स्टेप नंबर 1 में हम डिजाइन करेंगे अपनी दुआस। उसके बाद जब हम डिजाइन कर लेंगे, एक्चुअल प्रोसेस यही है मैनिफेस्टेशन सीरीज का कि हम दुआ को डिजाइन करेंगे, हर दुआ को लेवल अप करके उसको नेक्स्ट लेवल तक पहुंचाएंगे। स्टेप नंबर 2 में हम सीखेंगे इंटरनलाइजेशन ऑफ दुआ। इसके बारे में सीखेंगे ये क्या होती है, इसका क्या मकसद होता है। स्टेप नंबर 3 डिटेल में मैं आपको समझाऊंगी विजुअलाइजेशन ऑफ प्रेयर्स के बारे में। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है मैनिफेस्टेशन सीरीज का। दोस्तों ये पूरी मैनिफेस्टेशन सीरीज हमारी दुआओं के बारे में है, हमें किस तरह डिजाइन करना है, आगे बढ़ते हुए हर एक्सरसाइज को किस तरह मॉडिफाई करना है, ये हमारा मकसद है। दूसरे नंबर पे जो स्टेप है इंटरनलाइजेशन ऑफ दुआ। इंटरनलाइज करने का मकसद ये है कि जो दुआएं आपने डिजाइन की हैं, अपने दिलों और जहन में उन दुआओं को बसा लें, समा लें। मिसाल के तौर पर कोई आपसे पूछे कि आपकी ड्रीम दुआ या दिली दुआ क्या है, तो आप उसे ये ना कहें कि ठहरिए 1 मिनट में सोच के बताता हूँ, बल्कि वो जो आपकी ड्रीम दुआ है उस पर आपकी गिरफ्त मजबूत होनी चाहिए कि कोई आपसे पूछे तो आप उसको फौरन अपनी दुआ लफ्ज पर लफ्ज बता सकें। ये इसलिए भी जरूरी है क्योंकि हम अपनी दुआ खुद डिजाइन कर रहे हैं, तो इंटरनलाइजेशन हमें इसी स्टेप में आ जाएगी इंशाअल्लाह ताला। यानी इंटरनलाइजेशन का आसान अल्फाज में मकसद ये है कि अपनी दुआओं को मुख्तसर अल्फाज में इस तरह याद करना और रखना कि हमें फौरन जहन में आ जाए जब हम दुआ करना चाहें। स्टेप नंबर 3 है हमारा विजुअलाइजेशन। सबसे ज्यादा जरूरी और सबसे ज्यादा काम करने वाला स्टेप है। यानी इन दुआओं को एक्सपीरियंस की शक्ल में अपने दिमाग में होते हुए देखना, इस प्रोसेस को हम कहते हैं विजुअलाइजेशन। ठीक है, दूसरे अल्फाज में हम अपनी दुआओं को प्रैक्टिकली तौर पर यानी अमली तौर पर होते हुए देखेंगे। यानी जो हम अपना फ्यूचर है वो अपने दिमाग में होता हुआ पहले से देखेंगे, किसी इमेज के फॉर्म में या किसी वीडियो के फॉर्म में तस्वर करेंगे। मैं आपको ये बात मिसाल से समझाती हूँ। अगर किसी को सेट गोल किया, उसने अपना कुरान हिफ्ज करना है साल में, वो ये गोल सेट करेगा कि मुझे 3 सिपारे करने हैं। अगर ये जो दुआएं हैं, क्योंकि हम ड्रीम दुआ करेंगे तो हमें अपना गोल ऐसा रखना है कि हमारी दुआएं अनरियलिस्टिक और अनअचीवेबल सेट करनी है। क्यों? क्योंकि यही अनअचीवेबल दुआएं हमें मोटिवेट रखेंगी। ड्रीम दुआओं का मकसद ही अनअचीवेबल दुआओं को जहन में रखकर उनको याद करना है। हमें जो जज्बा दुआ करने पर मजबूर रखेगा, उकसाएगा, वो हमारी मोटिवेटेड और अनअचीवेबल अनरियलिस्टिक दुआएं होंगी।
تو ہم اپنی انہی دعاؤں کو لیول اپ کر کے اس طرح کریں گے کہ ہم 3 سپارے کی جگہ ہم اپنے لیے ایک ایسا گول سیٹ کریں گے جو بہت امپریکٹیکل لگے. فار ایگزامپل ہم 10 سپارے حفظ کرنے کی کوشش کریں گے, کیونکہ یہ ایک بیسیکلی ان اچیویبل ٹارگیٹ ہے, تو سوچیں گے ہی تو ایک موٹیویشن آئے گی. تو اس طرح اپنی دعاؤں کو سیٹ کرنا ہے, لیکن ہمارا گول ہمیں بار بار اس بات پر موٹیویٹ رکھے گا, ہمیں بٹر فلائز دے گا کہ مجھے اپنے گول کے لیے دن رات محنت کرنی ہے. ویژولائزیشن یعنی جو اسٹیپ نمبر 3 ہے, آپ کو ڈیپ طریقے سے سمجھانے کے لیے ایک آسان طریقہ بتاتی ہوں کہ جب ہم ویژولائز کریں گے اپنی دعاؤں کو تو امیجز کارڈس کے ذریعے, فار ایگزامپل آپ اسکرین سیورز اپنے موبائل میں سیو کر لیں گے جب ہم دعاؤں کو اپنی ڈیزائن کریں گے, تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے اچھی طرح آئیڈیا ویژولائزیشن کا. ہم کارڈ کی صورت میں یا پکچرز کی صورت میں اپنے کمروں میں, کسی الماری میں, کسی بورڈ پر اپنے سامنے اپنی ڈریم دعاؤں کو ان تصاویر کی صورت میں پرنٹ کر کے لگا لیں گے, پیسٹ کر لیں گے, یا اپنی کسی ڈائری میں آپ ان پکچرز کو اٹیچ کر لیں یا چپکا لیں. اس پریکٹس سے موٹیویشن سیریز میں ہوگا یہ, جب ہم تصویروں کو دیکھیں گے سیریز میں جو ہماری دعاؤں پہ مبنی ہے, تو ہمیں موٹیویشن ملے گی, ہمیں انسپریشن ملے گی کہ ہاں یہ دعا میں نے مانگی ہے اور مجھے مانگتے رہنا ہے. یہ سب کرنے کے بعد ہم نے اپنی دعائیں مانگنا شروع کر دینی ہے. نیکسٹ اسٹیپ میں ہم اپنی عادت بنا لیں گے ان دعاؤں کو. دعاؤں کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں دعاؤں کی قبولیت کے اوقات پتہ ہونے چاہیے, یہ بہت ضروری ہے. جب ہمارے تینوں سٹیپس مکمل ہو گئے ہیں, ایکسپلین میں نے آپ کو کر دیا ہے, اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ یہ تینوں سٹیپس سمجھنے کے بعد اب ہم دعاؤں کی قبولیت کے اوقات کو مد نظر رکھ کر اپنے لیے روز کسی ایک مخصوص وقت کا انتخاب کر لیں گے. ان اوقات میں سے ایک وقت ایسا ہوگا جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ ان اوقات میں دعا ضرور قبول ہوتی ہے. میں آپ کو قبولیت دعا کے کچھ اوقات بتا دیتی ہوں. حدیث کی روح سے اوتھینٹک آپ کو سارے مخصوص اوقات کوشش کروں گی بتا سکوں. اس کے علاوہ اگر کچھ رہ جائیں تو آپ نیٹ سے سرچ کر سکتے ہیں, جو کہ پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث کے ذریعے ہمیں بتائے ہیں. حدیث کے الفاظ ہیں کہ رات کے آخری حصے میں دعا قبول ہوتی ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ رات کے آخری حصے میں پہلے آسمان پر آتے ہیں اور ایک منادی دی جاتی ہے, یعنی ایک آواز آتی ہے کہ ہے کوئی مغفرت کا طلبگار کہ میں معاف کروں. اسی طرح دوسری حدیث میں جو کہ جامع ترمذی میں ہے, اس حدیث کے مطابق اذان اور اقامت کے درمیان دعا قبول ہوتی ہے. تیسری حدیث کے موقع پر جو کہ صحیح مسلم سے منقول ہے, سجدے میں کی ہوئی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں. صحیح مسلم کی حدیث سے روایت ہے کہ جب بندہ سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ سے نزدیک ہوتا ہے, لہٰذا اس میں خوب دعائیں مانگو. صحیح بخاری کی حدیث کے الفاظ کے مطابق جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی آتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتے ہیں. ایک اور حدیث کے مطابق بارش کے وقت بھی دعا ضرور قبول ہوتی ہے, رد نہیں کی جاتی. دوستو مجھے امید ہے کہ تینوں سٹیپس آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئے ہوں گے. یہ ہماری ایکسرسائز نمبر 2 تھی. نیکسٹ ویڈیو میں ہم موو آن کریں گے ایکسرسائز نمبر 3 کی طرف, جس میں آپ کے ساتھ بیٹھ کر مل کر ایکسرسائز کے ذریعے ڈیزائن کرواؤں گی دعا, اور ہم ہر آنے والی ویڈیو میں لیول اپ کریں گے, ان موڈیفائی کریں گے ان دعاؤں کو, ڈریم دعاؤں کو. دوستو جو مینیفیسٹیشن سیریز کی میری اس ویڈیو سیریز کو پوری طرح فالو کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے لیے آج میں پہلا ہوم ورک دے کے جا رہی ہوں. آپ نے مجھے اپڈیٹ کرنا ہے اپنے آنسر سے ایز ہوم ورک نمبر 1. کرنا یہ ہے کہ آپ نے جہاں آپ جاٹ ڈاؤن کر رہے ہیں, نوٹ کر رہے ہیں اپنا جو بھی ایکسرسائزز ہیں اس سیریز کی, اس کے نیچے یا تو جواب لکھ لیں یا پھر آپ کوشش کریں کہ کامنٹ کے ذریعے مجھے ضرور اپڈیٹ کریں آپ کا ہوم ورک کا آنسر. کویسچن میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتے ہوں. کویسچن یہ ہے کہ آپ کی اس وقت زندگی کیسی جا رہی ہے. مختصر الفاظ میں اپنا جواب ضرور دیجیے گا, پھر میں چیک بھی کروں گی کہ کیا کس نے جواب دیا ہے. اس طرح مجھے آئیڈیا ہو جائے گا کہ کون سے لوگ تھرلی اس
سیریز کو فالو کر رہے ہیں. تو اسے اجازت دیجیے رابعہ احمد کو. پھر ملوں گی کسی اور موٹیویشنل سٹوری کے ساتھ یا انسپریشنل سیریز کے ساتھ. ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں. چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.